नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अरबी का मुअल्लिम अद-दर्सुत-तासिअ, नवा सबक अरबी के मुअल्लिम का शुरू कर रहे हैं। सबक शुरू करने से पहले इस दर्स की शर्त में से दो शराइत आपके सामने रखी जाएंगी और ये ज़रूरी है हर सुनने वाले के लिए, देखने वाले के लिए, हर तालिब इल्म के लिए कि ये सबक आपने सुनने के फ़ौरन बाद जो है अपनी हाज़िरी लगानी है अपनी दर्स के ग्रुप के अंदर, दर्सगाह के ग्रुप के अंदर। और दूसरे नंबर पे ये सबक आपने हर सूरत में सुनाना है। अगर आप ये दोनों नियतें नहीं कर रहे और ये दोनों काम भी नहीं कर रहे तो फिर ये सबक आपके लिए नहीं है। ये सबक मुताल्लिक़ है जमा मुकस्सर से। जमा मुकस्सर आप खुलासतुन नहू के अंदर पढ़ चुके हैं, आपकी इब्तिदाई किताब है और इस किताब के अंदर भी हम इससे मुताल्लिक़ बात करेंगे और ये आपको बहुत अच्छे से याद कराया गया। और ये आपको अगर याद है तो ये सबक आपको बहुत आसान लगेगा, याद नहीं है तो आप इसको यहाँ पर भी याद कर सकते हैं और याद करके आपके लिए सुनाना लाजमी है। सबसे पहला ये है कि ये तो पहले ही लिखा गया है कि जमा मुकस्सर के बनाने का कोई कायदा मुकर्रर नहीं है, महज अहले ज़बान से सुन लेने पर मौकूफ़ है। इसलिए हम ज़ेल में जमा मुकस्सर के चंद कसीरुल इस्तेमाल औज़ान लिखते हैं। यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि जमा मुकस्सर अरबी के अंदर जब भी हम बनाते हैं, जमा के सीग़े बनाते हैं तो वो दो तरह के होते हैं, या तो वो जमा मुकस्सर होते हैं या वो जमा सालिम होता है। तो फिर जमा सालिम की भी आपने अक़साम पढ़ी थी, जमा मुकस्सर के भी औज़ान आपने जमा क़िल्लत और जमा कसरत के पढ़े थे पूरी तफसील के साथ। और यहाँ पर इसको दोबारा बयान किया जा रहा है चूँकि ये अलग किताब है। पहला है अफ़आलुन। अफ़आलुन के वज़न के ऊपर जमा मुकस्सर बनता है। जैसे औलादुन जमा है, ये वलद की जमा है वलदुन की। अफ़रासुन जमा है फ़रसुन की। इसी तरह शरीफ़ुन, मतरुन बारिश, वक्तुन वग़ैरह की जमा आती है। शरीफ़ुन की जमा अशराफ़ुन, मतर की जमा अमतारुन और वक्त की जमा औक़ातुन, और ये जमा मुकस्सर होगा। पहला इसका आपने वज़न पढ़ा। दूसरा वज़न है फ़ुऊलुन। जैसे मुलूकुन, ये मलिकुन की जमा है। उसूदुन, असदुन की जमा है। हुकूकुन, हक़ की जमा है। और शाहिदुन और क़ल्बुन, जुंदुन, वजहुन, इनकी जमा भी जो है वो फ़ुऊलुन के वज़न पर आएगी। जीम की जमा है। तीसरा नंबर पे जो जमा का औज़ान है वो है फ़िआलुन। जैसे किलाबुन जमा है कल्बुन की। सियाबुन जमा है सिवाबुन की। सौबुन की, असल में ये सौबुन होना चाहिए, और सियाबुन दरअसल सिवाबुन है, ठीक है, दरअसल सिवाबुन है और ये जमा है सौबुन की। इस तरह रुम्हुन, रजुलुन, कबीरुन, सगीरुन, बलदुन, इन तमाम की भी जो औज़ान आएगी वो फ़िआलुन के वज़न पे आएगी। जैसे रजुलुन से रिजालुन, कबीरुन से किबारुन। और दाल है इसका फ़ुउलुन। जैसे कुतुबुन, ये जमा है किताबुन की। मुदुनुन जमा है मदीनतुन की। इसी तरह सफ़ीनतुन, सहीफ़तुन, तरीक़तुन, रसूलुन, इनकी जमा भी फ़ुउलुन के वज़न पर आएगी। और जो मैं यहाँ पे नहीं बता रहा तो ये भी आपको अपने सबक के अंदर याद करके आपने इसको याद भी करना है और इसको दोहराना है और लिखना है। क्योंकि इस सबक का ताल्लुक़ उमूमन लिखने से होता है, तो ये सबक आपको लिख के बताना है कि जिनकी मैं जो छोड़ रहा हूँ यहाँ पे देखें, एक ही वज़न के कई सारे जो मौज़ून लिखे हुए, तो मैं एक का बता रहा हूँ, बाकी का मैं नहीं बता रहा, ये आपने बताना है। फिर है अफ़उलुन। जैसे अशहुरुन जमो शाहरुन। अफ़उलुन, ये शहर की जमा अफ़उलुन के वज़न पर आएगी। जैसे अशरुन। अर्जुलुन जमो रिजलुन, रिजल टांग को कहते हैं, ये जमा है रिजलुन की और जमा इसकी है अर्जुलुन। इसी तरह नहरुन, बहरुन, नफ्सुन, आइनुन वग़ैरह, इनकी जमा भी अफ़उलुन के वज़न पर आएगी। इसके बाद है फ़ौला। इसके बाद फ़ौला है जैसे वुज़रा। फ़ुआला जैसे वुज़रा। जमो वज़ीर, वज़ीर की जमा है। उमरा, अमीर की जमा है। शाइरुन, आलिमुन, सफ़ीहुन, अमीनुन, वकीलुन, असीरुन, इनकी जमा भी जो है वो फ़ुआला के वज़न पर आएगी। इसके बाद अफ़इलाउ है। ये वज़न अमूमन ज़विल उक़ूल की सिफ़तों के लिए है जो कि फ़ाइलुन के वज़न पर आती हों। फ़ाइलुन के वज़न पर जो भी सिफ़ात आती हैं ज़विल उक़ूल से ताल्लुक़ रखती हैं, तो उनकी जो जमा आएगी वो अफ़इलाउ के वज़न पर आएगी। जैसे अस्दिक़ाउ जमो सदीक़ुन। सदीक़ुन फ़ाइलुन के वज़न पर है, गौर करें, और इसकी जमा अफ़इलाउ आ रही है। अम्बियाउ जमा है नबीयुन की। अहिब्बाउ जमा है हबीबुन की। इस तरह करीबुन, और करीबुन की जमा अक़रिबाउ। गनियुन की जमा अगनियाउ। वलियुन की जमा औलियाउ।
اس کے بعد فعلان جیسے فرسان اور جمع ہے یہ فارسن کی، بلدان جمع ہے بلدن کی، قزبان یہ جمع ہے قضیب کی۔ اس کے بعد ہے فعالل جیسے عناصر جمع ہے عنصر کی، زلازل جمع ہے زلزلہ کی، اور اسی طرح کوکب جوہر وغیرہ کی جمع بھی فعالل کے وزن کے اوپر آئے گی۔ اس کے بعد تنبیہ کہتے ہیں کہ اس میں خماسی کی جمع بھی اسی وزن پر آتی ہے، لیکن آخر کا حرف حذف کرنا پڑتا ہے۔ مثلا سفر جلون کی جمع سفارجو، سفارجو اس میں لام حذف ہے۔ فعالیلو جیسے فناجین جیسے جمع ہے فنجان کی، اور صنادیق جمع ہے صندوق کی، قندیل اور خنزیر بستان سلطان کی جمع بھی فعالیلو کے وزن کے اوپر آئے گی۔ خنزیروں کی خنازیر، بستان بساتین، سلطان سلاطین۔ پھر ہے فعاللۃ ذوی العقول کے لیے مخصوص ہے، یعنی کہ وہ اوزان جو کہ ذوی العقول کے لیے، وہ صیغے جو کہ ذوی العقول کے لیے آتے ہیں، وہ اس وزن کے اوپر ہی بیان کیے جا سکتے ہیں۔ جیسے اساتذۃ جمع ہے استادن کی، تلامذۃ جمع ہے تلمیذ کی، ملائکۃ جمع ہے ملکن کی۔ مفاعل جمع کا یہ وزن ان لفظوں کے لیے مخصوص ہے جو مفعل یا مفعل یا مفعلۃ کے وزن پر ہو۔ مثلا مراکب مرکب کی جمع ہے، مساجد مسجدوں کی جمع ہے، مکاتب مکتبہ کی جمع ہے۔ یہ اوزان یاد کرنا سب سے اہم یہ اوزان ہے۔ مفاعیل یہ وزن ان کلمات کے لیے ہے جو مفعول یا مفعول کے وزن پر آئے، چنانچہ مفتاح یا مفتاح کی جمع ہوگی مفاتیح، مکتوب کی جمع ہوگی مکاتیب۔ تنوین نمبر 2 ہے جمع کے مذکورہ اوزان میں مندرجہ ذیل اوزان غیر منصرف ہے، ان پر تنوین نہیں پڑھی جائے گی۔ دیکھیں یہاں پر بات اعراب کی آ گئی کہ یہاں پر ان کو اعراب کے اعتبار سے ان کے اوپر جو ہے تنوین نہیں پڑھی جائے گی اور کسرہ بین پہ نہیں لگایا جائے گا۔ جیسے فعلاء، افعلاء، فعالل، فعالیل، مفاعل اور مفاعیل، یہ اوزان آپ نے یاد رکھنے ہیں اور ان سے متعلق قواعد یاد رکھنے ہیں۔ میں آپ کو بار بار کہتا ہوں یہ پوری کتاب یاد رکھنے سے تعلق رکھتی ہے۔ اگر آپ کو کوئی چیز نہیں سمجھ میں آ رہی تو سوال کرنے کا بالکل دروازہ کھلا ہوا ہے، اور آپ کے لیے لازمی ہے سوال کرنا۔ اور اگر پھر بھی آپ کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا مان لیں تو پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ نے سبق کو یاد کر لیا، صرف ذہن نشین کر لیا، بٹھا لیا ذہن میں، تو بھی یہ آپ کو انشاءاللہ اگلے اسباق کے اندر یہ مکمل طور سے پورے جو اس کا جو بنیادی مضمون ہے اس کو سمجھا دے گا، لیکن یاد کرنا شرط ہے۔ ذیل کے الفاظوں کی جمعوں کو خاص طور پر یاد رکھو، جیسے ابن کی جمع سالم آتی ہے بنون حالت رفعی میں، اور بنین حالت نصبی اور جری میں آتی ہے، اور اس کی جمع مکسر ابناء آتی ہے۔ اب دیکھیں یہ ابن کی جمع سالم بھی آ رہی ہے اور جمع مکسر بھی آ رہی ہے، تو اس سے ہمیں یہ سمجھ میں آیا کہ جمع ایک ہی اسم کی جمع مکسر بھی آ سکتی ہے اور سالم بھی آ سکتی ہے، اور اس سے معنی میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ ابنتن کی جمع بناتن ہے، اخن کی جمع اخوانن ہے، اختن کی جمع اخواتن، امراتن کی جمع نساء یا نسوتن۔ یہ یاد رکھنے کی باتیں ہیں، بہت زیادہ استعمال ہوتے ہیں۔ امن کی جمع ہے امہاتن۔ بعض الفاظ کی جمع کئی وزنوں پر آتی ہے، چنانچہ بحرن کی جمع بحارن، ابحارن، ابحرن، بحورن۔ اندازہ لگائیں، ٹھیک ہے؟ یہ بھی ایک نئی بات آپ کے سامنے آئی، اور اس کو بھی یاد رکھیں کہ کئی الفاظ ایسے آپ کو ملیں گے جن کے کئی اوزان کے اوپر ان کی جمع آ سکتی ہوگی۔ چوتھے نمبر پر بعض کلمات کی جمع کے مختلف اوزان مختلف معنوں میں آتے ہیں، جیسے بیتن جو ہے گھر، یا شعر کی جمع پہلے معنی کے لحاظ سے بیوتن اور دوسرے معنی کے لحاظ سے ابیاتن۔ دیکھیں یہ بہت اہم بات ہے، ہو سکتا ہے آپ کو یہاں سمجھ میں نہ آئے، لیکن بیتن کہتے ہیں گھر کو بھی، اور بیتن کہتے ہیں کسی شعر کے ایک قطعے کو، شعر کا جو ایک قطعہ ہوتا ہے اس کو ہم بیت کہتے ہیں۔ تو اگر بات کرنے والے کے ذہن میں گھر ہو، گھر کی جمع بیان کرنا ہو تو وہ بولے گا بیت سے بیوت، لیکن اس کے ذہن میں اگر کوئی شعر ہو تو وہ بولے گا بیت کی جمع میں ابیات۔ یاد رکھنے کی بات ہے۔ اس کے بعد عبدن ہے، اس کی جمع پہلے معنی کے لحاظ سے عبیدن اور دوسرے معنی کے لحاظ سے عبادن۔ پہلا معنی اس کا غلام ہے، دوسرا معنی اس کا بندہ ہے۔ اگر غلام کی جمع کریں گے عبدن کے لحاظ سے تو وہ بنے گا عبید، اور اگر بندے کی جمع کریں گے تو آئے گا عبادن۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن شریف میں عباد کا لفظ استعمال کیا اپنے بندوں کے لیے۔ عینن آنکھ کے معنی میں بھی آتا ہے، چشمے کے معنی میں بھی آتا ہے، بلکہ یہ تو اور کئی معنوں میں آتا ہے۔ یہ تو بہت ہی کثیر المعنی لفظ ہے عین، اور اس کو یہاں پہ انہوں نے 2 معنوں میں لکھا ہے۔ اگر آنکھ اس سے مراد لی جائے گی تو اس کی جمع آئے گی اعینن،
اور اگر اس سے مراد چشمہ لیا جائے گا تو اس سے مراد ہوگا عیون. اچھا یہ کون سا چشمہ ہے؟ یہ چشمہ ہے پانی کا چشمہ. یہ پانی کے چشمے کو عینٌ کہا جاتا ہے. اچھا سلسلہ الفاظ نمبر 7 ہے، اور اس کے اندر بعض الفاظ کے سامنے ابجد کے جو حروف لکھے ہیں ان سے ان کی جمع کی طرف اشارہ ہے. جیسے باسرن، خوف سے یا فکر سے بگڑا ہوا چہرہ. تو یہ اس کے معنی ہیں. حروف اور الفاظ اور معنی یہ آپ نے یاد کرنے ہیں. یہ بار بار میں ذکر کرتا ہوں، عرض کرتا ہوں، اس کو یاد کرنا بہت ضروری ہے آپ کے لیے. اس کے اندر آپ کو الفاظ اور معنی کا پورا آپ کو ایک ذخیرہ مل رہا ہے. اس کو یاد کریں الفاظ معنی کے ساتھ. ابھی میں اس کو صرف یاد کرا رہا ہوں. آپ کا یہ جو پہلا مرحلہ ہے، پہلا سیمسٹر ہے، اس کے اندر میں آپ کو صرف یاد کرا رہا ہوں. اور اس کے بعد اگلے مرحلے میں انہی الفاظ اور معانی کے ساتھ ہم انشاءاللہ جملے بھی بنائیں گے. اور اس کے بعد مشق نمبر یہ بھی ہے، اسی سے متعلق ہے. اس کے بعد